अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महमूद हसन अंसारी और JCRT स्कूल में आप सबका खैर मकदम है, खुश आमदीद है। आज हम लोग हिस्सा नज्म से गज़ल पढ़ेंगे और शायर हैं हसरत मोहानी। गज़ल का मिसरा है, रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, दहका हुआ है आतिश गुल से चमन तमाम। शायर हसरत मोहानी की हालात जिंदगी पर एक निगाह डालते हैं। सैयद फजलुल हसन हसरत कस्बा मोहान ज़िला उन्नाव यूपी में पैदा हुए। उन्होंने अरबी फारसी घर पर पढ़ी और अंग्रेज़ी तालीम स्कूल में हासिल की। अलीगढ़ से BA का इम्तहान पास किया। हसरत मजहबी इंसान थे। उनका जहन हर किस्म के तासुबात से पाक था। जो बात दिल में होती वही ज़बान पर लाते। खुददारी, बेबाकी, असूल पसंदी, सादगी और खुलूस उनके नुमाया औसाफ थे। हसरत को तालिब इल्मी के ज़माने से शेर व शायरी का शौक़ था, लेकिन वो तहरीक आज़ादी में भी अमली तौर पर शरीक रहे। कौम के बड़े बड़े रहनुमाओं में उनका शुमार होता है। उर्दू गज़ल को अज़-सिरे नौ मकबूल बनाने में हसरत मोहानी का बड़ा हाथ है। उन्होंने गज़ल को तहज़ीब आशिकी की शाइस्ता ज़बान से आशना किया और दर्द व असर के साथ शीरीनी, दिलकशी और तर्ज अदा में सगुफ्तगी व लताफत पैदा की। हसरत मोहानी ने अपनी गज़ल में इश्किया मज़ामीन के अलावा कौमी सियासत और कौमी एकजहती पर बनी मज़ामीन भी दाखिल किए। उन्होंने पुराने शोरा का एक बहुत उम्दा इंतखाब सुखन के नाम से 14 जिल्दों में शाया किया और उस इंतखाब के ज़रिए कई ऐसे शोरा का कलाम महफूज हो गया और दूर दूर तक पहुंचा जो पर्दाए गुमनामी में थे। हसरत मोहानी ने नवाब असगर अली खान नसीम के शागिर्द मुंशी अमीर उल्लाह तस्लीम की शागिर्दी अख्तियार की। रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, दहका हुआ है आतिश गुल से चमन तमाम। हैरत गुरूर हुस्न से शौखी से इज़्तिराब, दिल ने भी तेरे सीख लिए हैं चलन तमाम। देखो तो चश्म यार की जादू निगाहियाँ, बेहोश एक नज़र में हुई अंजुमन तमाम। नशो नुमाए सब्जा व गुल से बहार में, शादाबियों ने घेर लिया है चमन तमाम। अच्छा है अहले जोर किए जाएं सख्तियाँ, फैलेगी यूं ही शोर से हुब्बे वतन तमाम। समझे हैं अहले शर्क को शायद करीब मर्ग, मगरिब के यूं हैं जमाए जागो जगन तमाम। शीरीनिए नसीम है सोज़ो गुदाज़े मीर, हसरत तेरे सुखन पे है लुत्फ़े सुखन तमाम। रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, दहका हुआ है आतिशे गुल से चमन तमाम। इस वक्त जो शेर मेरे सामने तशरीह तलब है वो हसरत मोहानी की गज़ल से माखूज़ है। पेश नज़र शेर में हसरत महबूब की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि जिस तरह खिलते हुए फूलों से चमन का हुस्न दोबाला हो जाता है, इसी तरह मेरे महबूब के हुस्न की ताबानी से पूरी महफिल जगमगा उठती है। हैरत गुरूर हुस्न से शौखी से इज्तराब, दिल ने भी तेरे सीख लिए हैं चलन तमाम। अब जो शेर तशरीह तलब है हसरत मोहानी की गज़ल से लिया गया है।
پیش نظر شعر میں حضرت محبوب کے حسن غرور کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم محبوب کے غرور کو دیکھ کر جو اسے اپنے حسن پر ہے حیرت میں ڈوب جاتے ہیں، اور جب وہ اپنی شوخیوں کو دکھاتا ہے تو میری بے چینی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ ہم نے محبوب کے تمام طور طریقے سیکھ لیے ہیں اور اس کی ایک ایک ادا کو جان چکے ہیں۔ دیکھو تو چشم یار کی جادو نگاہیاں، بے ہوش ایک نظر میں ہوئی انجمن تمام۔ اس وقت جو شعر میرے سامنے تشریح طلب ہے وہ حسرت کی غزل سے لیا گیا ہے۔ پیش نظر شعر میں حسرت محبوب کی مست نگاہوں کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے محبوب کی نگاہوں میں وہ جادو ہے کہ ایک نگاہ ڈالتے ہی پوری محفل بے ہوش ہو جاتی ہے۔ شعر کا مطلب صاف ہے کہ محبوب کی نگاہوں کی مستی محفل پر نشہ کی کیفیت طاری کر دیتی ہے۔ نشو نمائے سبجہ و گل سے بہار میں سادابیوں نے گھیر لیا ہے چمن تمام۔ اب جو شعر میرے سامنے تشریح طلب ہے حسرت موہانی کی غزل سے لیا گیا ہے۔ اس شعر میں حسرت موسم بہار کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بہار کا موسم ہے، ہر طرف ہریالی اور شادابی ہے، مطلب یہ کہ پورے چمن میں شادابیوں نے قبضہ کر رکھا ہے۔ اچھا ہے اہل جور کیے جائیں سختیاں، پھیلے گی یوں ہی شور سے حب وطن تمام۔ اب جو شعر میرے سامنے تشریح طلب ہے حسرت کی غزل سے لیا گیا ہے۔ مذکورہ شعر حسرت کی سیاسی خیالات کی ترجمان ہے۔ مذکورہ شعر میں حسرت آزادی کے متوالوں کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آزادی کے متوالوں پر جتنا ظلم کرو گے ان کے دلوں میں وطن کی محبت اور بڑھے گی، وہ اپنے ملک کو آزاد کرانے کی اور زیادہ جد و جہد کریں گے، جنگ آزادی کو قوت ملے گی۔ سمجھے ہیں اہل شرق کو شاید قریب مرگ، مغرب کے یوں ہیں جمع یہ زاگ و زغن تمام۔ اس وقت جو شعر میرے سامنے تشریح طلب ہے حسرت کی غزل سے لیا گیا ہے۔ مذکورہ شعر میں حسرت کہتے ہیں کہ مغرب کے یعنی یورپ کے لوگوں نے مشرق کے رہنے والوں کو موت کے قریب سمجھ لیا ہے، کمزور اور بیمار سمجھ لیا ہے، شاید اسی لیے اہل مغرب کے یہ چیل کوے مرنے سے پہلے ہی گوشت نوچنے کے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں۔ شعر میں مشرق کے رہنے والوں سے مراد ایشیا اور ہندوستان ہے۔ شیرینی نسیم ہے سوج و گداز میر، حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام۔ اس وقت جو شعر میرے سامنے تشریح طلب ہے وہ حسرت کی غزل کا مقطع ہے۔ حسرت کہتے ہیں کہ اے حسرت تیری شاعری میں نسیم یعنی نواب اصغر علی خان نسیم دہلوی کی شیرینی ہے اور میر کا سوز و گداز ہے۔ شیرینی سے مراد زبان کی صفائی اور اس کا با محورہ اور سلیس ہونا ہے۔ آئیے سوالوں کو حل کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام، اس مصرعے میں آتش گل سے کیا مراد ہے؟ جواب، مذکورہ مصرعے میں آتش گل سے پھولوں کی چمک اور خوشنمائی مراد ہے۔ پھولوں کی چمک دمک اور خوشنمائی کو آتش گل سے تشبیہ دی گئی ہے۔ سوال نمبر 2، اہل جور سے شاعر کا کیا مطلب ہے؟ جواب، اہل جور کا مطلب تو ظلم و ستم کرنے والے ہیں، لیکن شاعر نے یہاں اہل جور انگریزوں کے لیے استعمال کیا ہے کیونکہ انگریز ہی ہندوستان پر قابض تھے اور ہندوستانیوں پر ظلم و ستم کر رہے تھے۔ سوال نمبر 3، اس
غزل کے قافیوں کی نشاندہی کیجیے۔ جواب: اس غزل میں انجمن، چمن، چلن، وطن اور زغن کے قافیے استعمال ہوئے ہیں۔